گرفتار ہے محبوب عمر رسید عابری، جس کے سربراہ بریگیڈیئر عبد الرزاق بلوچ ہیں، جنرل سیکرٹری میر مراد بلوچ، سبھی بلوچ، نائب کریم اور دوسرے ممبران عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کے ہم شکر گزار ہیں، جنہوں نے کوئٹہ بلوچستان کے 200 مستحق لوگوں کے لیے راشن دیا ہے، جسے ہم نے خوش اسلوبی کے ساتھ تقسیم کیا ہے، اور لوگ آپ نے دیکھا ہے کہ ناظرین جوک در جوک کے ہم نے سب کو راشن تقسیم کیا ہے۔ ندیم رضا، فوکل پرسن، عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ، کوئٹہ۔ اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں، اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا، اپنے لیے تو سب ہی خوشی سمجھ کے